अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो आज हमारा टॉपिक है वह रुदात नवीसी का तरीका। इसका जो पहला पार्ट है वो हम ऑलरेडी अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर चुके हैं और वो आप देख रहे हैं कि उसके उसूल और ज़वाबित हम ऑलरेडी बयान कर चुके हैं। तो चलिए हम चलते हैं अपने आज के टॉपिक के ऊपर। जो आज का हमारा टॉपिक है वो पार्ट 2 है रुदात नवीसी का, और ये एक स्केच है। ये जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ये सारा स्केच है और ये इसके मेन पॉइंट्स हैं। और इसी खाके को आपने इंतहाई गौर से समझना है और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है ताकि कोई भी नुक्ता यहाँ पर स्किप ना हो जाए, क्योंकि ये एक तरतीब से चलाएंगे आप। इनमें से कोई एक नुक्ता अगर आप स्किप करेंगे तो इसका मतलब है कि आपने अहम तरीन जो तरतीब होती है रुदात की वो आपने स्किप कर दिया। चलिए हम चलते हैं। देखिए यहाँ पे हेडिंग बनी हुई है कि तालीमी इदारा के ज़ेर एहतमाम मुनअक़द की गई रुदात के मुश्तरक नुकात। तो इसका मतलब है आपको अगर कोई भी तालीमी इदारे की तकरीब पर रुदात दी जाती है तो उन तमाम रुदात के टॉपिक्स के ऊपर जो भी आप लिखेंगे उन सब का स्केच यही होगा। आपने इसी स्केच के ऊपर लिखना है, इन्हीं नुकात को आपने एक्सप्लेन करना है तो आपकी रुदात कंप्लीट हो जाएगी। यहाँ आप देख रहे हैं कि सबसे पहला जो नुक्ता है वह इदारा की शानदार रिवायात का बयान। तो स्टूडेंट्स आपने क्या करना है कि रुदात शुरू ऐसे नहीं कर देनी कि आपने सीधा अपना मौजू बयान करना है, बल्कि आपने ये बताना है कि हमारे इदारे के अंदर हर साल इसी तरह से तकरीबात का इनकाद किया जाता रहा है, और साथ ये भी बताएंगे कि ये हमारे इदारे की रिवायात में से एक रिवायत है कि हम हर एक तकरीब को जोश व खरोश से मनाते आए हैं और यही हमारे इदारे की शान और तारीफ है। तो आप बताएंगे और साथ करके अगला जो पैराग्राफ बनाएंगे उसमें आप बयान करेंगे कि हमें क्लास रूम के अंदर उस्ताद ने, हमारे क्लास के इंचार्ज ने आके बताया कि बाकायदा तौर पर इंतज़ामिया की तरफ से ऐलान कर दिया गया है, और उसमें आप वक्त का भी जिक्र करेंगे कि तकरीब का आगाज़ कब होगा, किस वक्त होगा, और तारीख भी बताएंगे और साथ करके मकाम बताएंगे। यानी स्कूल में हो रही है, कॉन्फ्रेंस हॉल में होगी या खुले मैदान में होगी, तो ये आप अपनी रुदात के अंदर ज़रूर मेंशन करेंगे। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। तालबा में और असातिज़ा में जोश व खरोश दिखाई दे रहा था, तो इसके ऊपर ज़रूर पैराग्राफ बनाएंगे कि जब ऐलान हुआ पूरे स्कूल के अंदर, बाकायदा तौर पर हमारे जो पीटी टीचर है उसने ऐलान किया और उसने हमें बताया, तमाम असातिज़ा भी सुन रहे थे, हम भी क्लास रूम में थे, हम भी बाहर निकल आए। हमने जब सुना कि हमारे प्रिंसिपल साहब ने बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया है कि इस तारीख को इस वक्त कॉन्फ्रेंस हॉल में बाकायदा तौर पर तकरीब मनाई जाएगी, तकरीब को मुनअक़िद किया जाएगा, तो उस वक्त जो स्कूल के अंदर तलबा और असातिज़ा का जोश था वो रूज पर देखा गया, ये आप बताएंगे। अगले पैराग्राफ के अंदर आप बताएंगे कि तलबा में जज्बा मुसाबकत का बयान। मुसाबकत कहते हैं कि किसी भी काम में सबकत लेने का जोश रखना। तो तमाम तलबा अपने अपनी सलाहियतों के मुताबिक इस तकरीब के अंदर अपना किरदार अदा करने में बहुत जोश व खरोश दिखाई दे रहे थे और आगे बढ़ने की नारे लगा रहे थे। तो इसी तरीके से आपने इस पैराग्राफ को बिल्ड करना है। इससे आगे देखें कि पेश की तैयारियों का आगाज़। इसका बेटा ये मतलब होता है कि तकरीब से पहले साफ ज़ाहिर है कुर्सियों की अरेंजमेंट होती है, स्पीकर्स मंगवाए जाते हैं और इसके साथ करके गुलदान मंगवाए जाते हैं, और बाकायदा तौर पर फंक्शन जो भी प्रोग्राम है उसकी जितनी भी लवाज़मात है वो पूरे किए जाते हैं। तो उनका आप यहाँ पर जिक्र करेंगे कि वो किसके ज़िम्मे लगाए गए, वो कौन सी क्लास की किस इंचार्ज के ज़िम्मे बाकायदा तौर पर ये चीज़ें ज़िम्मे लगाएगी, तो उनका भी जिक्र करेंगे। अगले नुक्ते की तरफ चलते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ रिहर्सल और मश्क का अमल मुसलसल। तो आप जब बताएंगे यहाँ पर कि ऐलान जब हुआ, तो ऐलान तकरीब से 4 या 5 दिन पहले ही आपने बताना है कि इस दिन ऐलान हुआ और इस दिन तकरीब का आगाज़ किया जाएगा। तो ऐलान 3 दिन पहले बताना है। तो जब बताओगे तो साफ ज़ाहिर है बच्चों को
حصہ لینے کے لیے ریہرسل اور مشق کی ضرورت ہے، تو وہ جو 3 دن تھے تقریب سے پہلے والے، ان کے بارے میں آپ بتائیں گے کہ کون سے بچے کو کون سی کلاس کو تقریر کا ریہرسل کروائی گئی، ڈراماز کی ریہرسل کروائی گئی، اور اسی طرح سے اور بھی جو پروگرام کے اندر اہم جو پارٹیسپیشنز والے اسٹوڈنٹس تھے ان کا ذکر کریں گے۔ آگے آپ دیکھیں کہ بروز تقریب ادارہ کی سجاوٹ اور صفائی۔ دیکھیں آپ نے تقریب والے دن کو اب شروع کر دینا ہے کہ جس دن تقریب کا آغاز ہوا، جو دن تقریب کا تھا، جب ہم صبح سویرے اسکول پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ ادارہ اپنی بڑی شان و شوکت سے دکھائی دے رہا تھا۔ دور سے گزرنے والے بھی یہی محسوس کر رہے تھے کہ یہاں پر کوئی بہت بڑا پروگرام یا سیلیبریشن کی جائے گی، تو یہ آپ نے ضرور بتانا ہے ادارے کی سجاوٹ کس طرح سے کی گئی۔ آگے دیکھیں خیر مقدمی اور اس کے ساتھ کر کے بینر، یعنی کہ ویلکم کے بینر لگے ہوئے تھے مین گیٹ کے اوپر، جھنڈیاں بھی لگائی گئی دیواروں کے اوپر، اسکول کی عمارت کے اوپر جھنڈیاں لگی ہوئی دکھائی دے رہی تھی، اور ساتھ کر کے پھول کے گملے وغیرہ۔ صاف ظاہر مہمانان نے آنا تھا، اسٹوڈنٹس نے آنا تھا، تو ان کے لیے کیا کیا گیا، باقاعدہ طور پر اسٹیج کے سامنے ایک راستہ بنایا گیا اور اس راستے کو جھنڈیوں سے، پھول کے گملوں سے سجایا گیا تھا۔ اس کے ساتھ آپ نے بتانا ہے کہ وقت مقررہ سے پہلے ہال کا بھر جانا۔ تو آپ یہ بتائیں گے کہ جب ہم ہال میں پہنچے تو ہمیں پہنچنے میں تاخیر ہو گئی، تو جب ہم ہال میں پہنچے تو ہم نے دیکھا کہ پورا ہال بھرا ہوا تھا، کھچا کھچ بھرا ہوا تھا، وہاں پہ کوئی نشست خالی دکھائی نہیں دے رہی تھی، لہٰذا ہمیں اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر یہ پروگرام دیکھنا پڑا۔ اس سے یہ ظاہر ہوگا کہ پروگرام بڑی شان و شوکت والا تھا اور بڑے دور دراز سے لوگ اس ادارے کی شان اور روایت کو جانتے تھے، تو اس لیے ان کو پہلے سے معلوم تھا کہ یہاں پر تقریب منعقد کی جائے گی، تو اس لیے وہ پہلے سے ہی آ چکے تھے اور بہت زیادہ ہجوم دکھائی دے رہا تھا۔ یہ آپ ہر صورت میں مینشن کریں گے تاکہ جس ادارے کی آپ تقریب کا ذکر کر رہے ہیں اس تقریب کو پڑھنے والا یا اس آپ کی ردات کو پڑھنے والا متاثر ہو سکے اور اسے ایک امیجنیشن پیدا ہو سکے۔ بعد میں آنے والوں کو کھڑے ہونے کی زحمت کرنی پڑے، تو ان میں سے آپ بھی ہوں گے، کیونکہ جو رداد ہوتی ہے وہ آنکھوں دیکھا حال ہوتا ہے، اور آپ بھی وہاں پہ موجود تھے، تو آپ نے وہاں کھڑے ہو کر اس تقریب کو دیکھا۔ آگے دیکھیں جی کیا رہے مہمان خصوصی کے آنے پر پراتفاق استقبال کیا گیا۔ تو آپ بتائیں گے کہ مہمان خصوصی کا ذکر کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ CEO ایجوکیشن ہوتا ہے، کوئی منسٹر تھا اس علاقے کا تو وہ بھی آپ ذکر کریں گے، کوئی ممبر آف پارلیمنٹیرین تھا اگر تو اس کا بھی ذکر کریں گے، تو اسی طریقے سے آپ مہمان خصوصی کا ذکر کریں گے یہاں پر۔ اور ان کا کیسے استقبال کیا گیا یہ آپ بتائیں گے کہ اسٹیج سیکرٹری نے پروگرام کے دوران ہی اپنی تقریر کو یا اپنی جو اشاعت ہے اس کو روک کر اس نے کیا کیا کہ آنے والوں کا نام لیا اور سارے طلباء اور اساتذہ اپنی نشستوں سے کھڑے ہو کر ان کے لیے استقبال کرتے ہوئے تالیاں بجائیں اور ان کے اوپر پھول کی پتیوں کو نچھاور کیا گیا، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے ان کے اوپر پھولوں کی برسات ہو رہی ہو۔ آگے دیکھیں جی اسٹیج سیکرٹری کی ڈائس پر آمد اور تقریب کا آغاز۔ اب باقاعدہ طور پر تقریب کا آغاز آپ کر دیں گے۔ اس نے آتے ہی شعر پڑھے اور شعر پڑھنے کے بعد ہی اس نے باقاعدہ طور پر پروگرام کے حصوں کا آغاز کر دیا۔ اس کے بعد آپ لکھیں گے اسٹیج سیکرٹری کا مہمانوں کو خوش آمدید کہنا، یعنی وہاں پر جو مہمان براجما تھے اپنی نشستوں پر ان کے نام لیتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا اور ان کے حوصلہ افزائی کی، اور جیسے ایک ادارے کی شان اور روایت کو انہوں نے اجاگر کرنے کے لیے باقاعدہ طور پر بہترین پرفارمنس کرتے ہوئے اسٹیج سیکرٹری نے اس تقریب کو مختلف رنگوں سے اپنی صلاحیتوں سے سجا دیا تھا۔ تلاوت قرآن پاک اور نعت سے آغاز کرنا، یہ آپ بتائیں گے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ثنا کو اور حمد کو بیان کیا گیا، اس کے بعد پھر نعتیہ کلام پڑھنے کے لیے کون آیا تھا اور اس نے
جب نعت یا کلام پڑھا تو وہاں کے ہجوم کا کیا تاثرات ہے وہ بھی آپ ضرور مینشن کریں گے۔ اس کے بعد اسٹیج سیکرٹری کا پروگرام کی تفصیلات سے آگاہ کرنا، تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اگر کوئی ڈرامے والا تھا تو وہ آیا، اس نے اپنی پرفارمنس کی، اور اسی طرح سے پرفارمنس کرنے والے تقریر والے آئے، انہوں نے آ کے تقریر کی پرفارمنس کی، اور اس طریقے سے 4 چاند لگ گئے تھے۔ تو اس طریقے سے انہی نکات کو آپ جب بیان کریں گے تو آپ کی غدات اس طرح سے مکمل ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا جو یہ لیکچر ہے پسند آیا ہوگا، اور یہ آپ کو ساتھ بتاتے جائیں کہ یہ جو نکات ہیں یہ صرف اور صرف سکول کی تقریبات کے لیے ہے۔ آپ کو کوئی بھی ٹاپک دے دیا جائے، جیسے جشن عید میلاد النبی منائی جا رہی ہو، تو بھی یہی پوائنٹس آپ ایکسپلین کریں گے، یہی خاکہ ہے اس کا بھی غدات کا۔ علامہ اقبال ڈے منایا جا رہا ہے، انڈیپینڈنس ڈے منایا جا رہا ہے، یعنی جشن آزادی منائی جا رہی ہے، اس دن کو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے، ان سب کے لیے آپ انہی پوائنٹس کو اور اسی خاکے کو فالو کریں گے تو آپ کا انشاءاللہ سوال پورا ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور سبسکرائب بھی کر دیجئے گا، اور ساتھ آپ نے لائک بھی کرنا، اور بیل آئیکن پریس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو آنے والی ہر ایک ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔